नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरकाए कॉन्फ्रेंस को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस अज़म से लड़ रहा हूँ जबर के अंधेरों से, तलू जो सहर होगी वो सहर हमारी होगी। जैसा कि उकाड़ा का यहाँ पर ज़िक्र हुआ और फिर मेरा नाम जो है वो माइक पे लिया गया, तो मैं समझता हूँ ये मेरे लिए भी एज़ाज़ की बात है और उकाड़ा के लोगों के लिए भी एज़ाज़ की बात है कि उकाड़ा जो है गुज़श्ता 22 साल से जिद्दोजहद के हवाले से जाना जाता है और पूरी दुनिया में एक मुज़ामती तहरीक जो है उसका नाम जो है वो उकाड़ा के मुज़ारीन ने रोशन किया और मुज़ारीन की क़यादत जो है वो उनकी जो उनके पढ़े लिखे बच्चे उन्होंने ये क़यादत की और अपने लोगों को इंतज़ामी इस्तेहसाल से बचाने के लिए जो है वो हर किस्म की ज़िम्मेदारी निभाई। तो इस हवाले से मैं सबसे पहले तो अपना मुख्तसर तारफ़ करवाना ज़रूरी समझूंगा कि मैं कौन हूँ। तो ये मेरे लिए एज़ाज़ की बात है कि मैं एक खेत मज़दूर का बेटा हूँ, सन ऑफ टेनेंट हूँ और यही वजह है कि मैंने अपने लोगों की क़यादत की और उनको एक इस्तेहसाली निज़ाम से बचाने के लिए जो है वो अपने मुस्तक़बिल की कुर्बानी दी। तो इस मुल्क में ये बहुत बड़ा अलमिया है कि जो लोगों को बचाने का इक़दाम करते हैं उनको दहशतगर्द कहा जाता है और जो लोगों को जो है वो मारने का इक़दाम करते हैं उनको इस मुल्क के जो है ना वो मुअज़्ज़ज़ लोगों में शुमार किया जाता है। जो उनको मुआशी इस्तेहसाल से दो चार करते हैं, जो उनको भूख और अफलास से दो चार करते हैं, वो इस मुल्क में जो है वो नोबल पर्सन्स जो है वो गर्दाने जाते हैं। और जो उनको भूख अफलास से निजात दिलाने की बात करते हैं, जो उनको जुल्म ज़्यादती और इस्तेहसाल से बचाने की जो है वो एक कोशिश करते हैं, उन पर फिर ऐसे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि वो ख़ुद भी ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि इस मुल्क में किसी के हक़ की बात करना, अपना हक़ मांगना और अपने लोगों के हक़ की बात करना इतना बड़ा जुर्म है कि एक मुहिब्बे वतन शहरी को ऐसे इल्ज़ामात की बुछाड़ करके उसको स्टेट टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाए, उस पर झूठे दहशत गर्दी के मुकदमात कायम किए जाएँ, बत्ताखोरी के मुकदमात कायम किए जाएँ और जो मुख्तलिफ़ किस्म की जो तज़ीरात पाकिस्तान की जो तमाम दफ़ात हैं वो लगाकर फ़ेक मुकदमात की जो है वो दर्ज किए जाएँ, सिर्फ़ उसको इस नज़रिए से जो है वो हटाने के लिए कि ये अपने लोगों की बात ना करे, इसकी ज़बान को बंद करने के लिए ये रियासती इक़दामात जो हैं वो ज़रूरी हैं। तो मैं समझता हूँ कि नज़रिया जो है वो दब तो सकता है, नज़रिए को मारा नहीं जा सकता, नज़रिए को कैद तो किया जा सकता है, नज़रिए को ख़त्म नहीं किया जा सकता। नज़रियाती लोगों को जेलों में भी डाल दिया जाए तो फिर भी नज़रिया जो है वो कायम रखता है और नज़रिया ही मरने के बाद जो है वो नज़रिया रखने वाले लोगों को ज़िंदा रखता है। तो इस हवाले से इस इशू पे जो हमने एक तवील जिद्दोजहद की है अपने लोगों को एक ऐसे निज़ाम से बचाने के लिए जो लैंड एक्वाइजेशन की जो है वो मद में नहीं आता, लेकिन लैंड एक्वाइजेशन जो है ये अंग्रेज़ का वो कानून है जो 1894 में उसने ये कानून बनाया और जो लोगों की ज़मीनें हैं उनको हथियाने के लिए ये एक लीगल जो है वो अमल जो है इस कानून के ज़रिए जो है उन्होंने किया। ये लीगल कब्ज़ा है इसलिए इसको लैंड एक्विजिशन कहते हैं। और जो गैर कानूनी इक़दामात हैं, जो पॉलिसियाँ हैं, कवानीन से बालातर पॉलिसियाँ जब इम्पोज़ की जाती हैं
تو اس کو غیر قانونی قبضہ قرار دیا جاتا ہے. تو مزارین کے جو رقبہ جات ہیں اس میں 1968 میں بھی لینڈ ایکوزیشن ہو چکی ہے کہ وہاں پر کینٹ کا قیام عمل میں آیا اور 7 شکوک کے لوگ جو تھے ان کو زمینوں سے ہاتھ دھونا پڑا. اور چونکہ یہ دفاعی ضروریات کے تحت یہ رقبہ درکار تھا تو ہم لوگ جو ہیں ملک کی خاطر قربانیاں دینے والے لوگ ہیں, تو ہم نے وہ روزگار کی اور زمین کی قربانی دی, اور لینڈ ایکوزیشن کے نتیجے میں وہ رقبہ تو کینٹ اسٹیبلشمنٹ میں چلا گیا, اور اس کے متبادل جو رقبہ دیا گیا آج سے 40-50 سال قبل جو ہے چولستان میں بہاولپور میں, وہ 40-50 سال گزرنے کے بعد بھی وہ رقبہ آج بھی بنجر ہے, اور وہاں پر کوئی کاشتکاری کی سہولیات نہیں ہے اور اس کی آباد کاری کا کوئی نظام نہیں ہے. تو یہ لینڈ ایکوزیشن کے نتیجے میں جن لوگوں کو متبادل رقبہ ملکیت کی صورت میں ملنا چاہیے تھا اور ان کا روزگار چلنا چاہیے تھا, وہ روزگار سے محروم ہو گئے, اور فرٹائل رقبے سے جو ہے وہ ان کو محرومی کا سامنا کرنا پڑا. اور پھر اسی طرح لینڈ ایکوزیشن جو ہے یہ 1986 میں بھی جب اوکاڑا ضلع بنا تو ڈسٹرکٹ کمپلیکس بنانے کے لیے 8 مربع زمین جو تھی اس کی لینڈ ایکوزیشن کے تحت وہ انہوں نے ایکوائر کیا اور وہاں پر ڈسٹرکٹ کمپلیکس بنا دیا گیا. لیکن جو متاثرین تھے ان کو زمین دینے کی بجائے ان کو جو ہے وہ بے دخلی کا سامنا کرنا پڑا. تو اسی طرح ملتان میں نواز شریف یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا, اور وہاں پر جو مزارین تھے ان کو لینڈ ایکوائزیشن کی زد میں لایا گیا, اور ان کو وہاں سے جو ہے وہ طریقہ کار اختیار کرتے ہوئے بے دخل کیا کہ ان کو ایک کنال کا پلاٹ دیا, اور وہاں پر جو 2-2.5 ہزار ایکڑ زمین تھی وہ ان سے لے لی گئی. اسی طرح اوکاڑا جیل کا قیام عمل میں آیا تو وہ بھی لینڈ ایکوزیشن کے ذریعے, اور بقیہ رقبہ جو تھا مزارین کے پاس ان کو کانٹریکٹ سسٹم متعارف کروا کے جو ہے اس رقبے سے بھی محروم کرنے کی سازش کی گئی کہ غیر قانونی طریقے سے ان کا سٹیٹس ختم کیا جائے, اور جب یہ ٹھیکیدار بن جائیں تو پھر اس اکنامک ٹارچر کے ذریعے جو ہے یہ مجبور ہو جائیں کہ یہ رقبے چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں, ان کو زبردستی نکالنے کی ضرورت نہ پڑے. تو یہ وہ پالیسی تھی جو مزارین کو متاثر کرنے کے لیے اناؤنس کی گئی, اور یہ 2000 میں اس نظام کا جو ہے وہ آغاز ہوا, اور جس کے خلاف پھر ہم نے بڑی لازوال جدوجہد کی کہ ہم نے کہا کہ اگر وہ 1887 کا قانون مزارت جو ہے وہ مزارین کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے تو پھر کسی محکمے کی پالیسی جو ہے وہ ان کے حقوق کو متاثر نہیں کر سکتی. تو اسی طرز پہ پھر ہم نے اپنے رائٹس کا دفاع کرنے کے لیے جو ہے وہ قربانیاں دینے کا عمل شروع کیا, اور جب بطور قیادت ہم نے یہ سفر شروع کیا تو ہم پر مقدمات کی بچھاڑ ہوئی, اور جھوٹے بے بنیاد مقدمات میں گرفتاریاں عمل میں آئیں, اور میں 4.5 سال ان مقدمات میں جیل کاٹ چکا ہوں, 20 سال قید ہوا, اور ہائی کورٹ سے جا کے وہ جو سزا تھی وہ سسپینڈ ہوئی. اور اس کے باوجود ان کا وہ نظام جو مزارین کی بے دخلی کی صورت میں اس کے نتائج آنے تھے وہ آج تک بھی لاگو نہیں ہو سکا. تو یہی اچیومنٹ ہے کہ ان کا جو غیر قانونی قبضہ ہے یا قانونی قبضہ ہے اس کے خلاف جو ہے جب تک ہم آواز نہیں اٹھائیں گے, وہ استحصالی قانون جو ہے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894 اس کو ختم نہیں کیا جاتا, تو یہ جو پرائیویٹ مقاصد کے لیے زمینیں استعمال ہو رہی ہیں جیسے یہ ڈی ایچ اے والے ایکوائر کر رہے ہیں, اور یہ بیریا ٹاؤن والے کر رہے ہیں, اور اسی طرح یہ روڈا والے جو ہے وہ زمینیں ایکوائر کر رہے ہیں, تو یہ پشت پناہی تو جو ہے نا وہ گورنمنٹ کی ہے, اور آگے جو زمینیں ہیں وہ پرائیویٹ مقاصد کے لیے استعمال ہوں گی, اور پھر ان کے آپس میں حصے ہوتے ہیں جو انہوں نے اس میں رکھے ہوتے ہیں. بہت شکریہ اس حوالے سے جو استحصالی قوانین ہیں ان سے بچنے کے لیے لوگوں کو کمر بستہ ہونا پڑے گا, اپنا حق مانگنے کے لیے جو ہے
وہ پھر کلمہ حق کہنا پڑے گا اور قربانیاں دینا پڑیں گی اور جیلوں کی صعوبتیں جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر آپ بولیں گے نہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ آپ حق تلفی سے بچ نہیں سکتے۔ تو وہ شاعر کہتا ہے کہ سر اٹھاؤں تو جان جاتی ہے اور جھکا لوں تو شان جاتی ہے، سر اٹھاؤں تو جان جاتی ہے اور جھکا لوں تو شان جاتی ہے، کچھ کہوں تو زبان جاتی ہے، نہ بولوں اور میرے ٹوٹے پروں پہ مت جانا، دور تک اڑان جاتی ہے، بد دعا تم کسی کی مت لینا، سوئے آسمان جاتی ہے۔ میں میرے صاحب دوستو، یہ حق تلفی ہو رہی ہے باقی ساتھیوں کی۔ میں انہی کلمات کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اس شکریہ کے ساتھ کہ مجھے مائک پر آنے کا موقع دیا اور خیالات کے اظہار کا موقع فراہم کیا۔